अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हम सब को हिदायत देती है और हमें मज़लूम का साथ देने का दर्स देती है। करबला हमें बताती है किस तरीके से जिया जाता है और किस तरीके से हक़ पर मरा जाता है। करबला में मौजूद हैं, आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको जल्द करबला मोहल्ला आने का शरफ़ अता फ़रमाए। बुध का दिन 4 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम, इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम का दिन इन चारों आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाज़ी में रहे। आज के दिन में 27 मुहर्रमुल हराम 1447 हिजरी कमरी है, 23 जुलाई 2025 ईस्वी। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1835 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर रहमतें बरकतें नादिल फरमाता है और उसकी रहमतें बेहद बेहिसाब बेपायान हैं, लिहाजा उसकी नेमतों का ज़िक्र हर हाल में करते रहना चाहिए। इस वक्त हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद अमीद रिज़ा साहब मुल्तान पाकिस्तान से। आइए फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं? खैर आफियत से हैं इंशाल्लाह। जी मौला का करम। आप सुनाएं कैसे हैं? तबीयत से ठीक है आपकी? करम मौला का एहसान है, आपकी दुआएं हैं, दुआ गो हूँ। पिछले साल तो आप यहीं पर थे मौजूद, बहरहाल इस दफ़ा भी दुआ करते हैं मौला आपको जल्द करबला मौला आने का शरफ़ अता फ़रमाए। मुहर्रमुल हराम कैसा गुजरा आपका वहाँ पर? अल्हम्दुलिल्लाह मौला का करम है, मौला का जिक्र करके गुजर गया माशाअल्लाह। मौला हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से वाबस्ता और उनके ज़िक्र को आम करने वालों में रखें। मुहर्रमुल हराम का आखिरी बुध है और यकीनन सफ़र की आमद है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहलों की आमद है। यकीनन सारे दिल करबला मौला की तरफ वैसे ही मायल रहते हैं और जब ये ख़ुसूसी अय्याम हो तो इनमें तो वैसे ही दिल हुसैनी हो जाता है। मौला की बारगाह में आपकी आवाज़ गूंज रही है, तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। चाहूँगा मौला की बारगाह में हमें तवस्सुल में शरीक फरमाइए। बिस्मिल्लाह इनायत फरमाइएगा। सबसे पहले तो सलाम है मौला की बारगाह। अस्सलामु अलैल हुसैन वाला अली इब्न हुसैन वाला औलादिल हुसैन वाला अस्हाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरज। माशाअल्लाह। ख्वाब सुगरा अल्लाह अल्लाह। ख्वाब सुगरा बहन ने ख्वाब ये कलशा है देखा शबीहे मुस्तफा भैया हमारा बदर के हाथ से बनता है दूल्हा बहुत मसरूर हैं खुश हैं सकीना दमकता है खुशी से सबका
چہرہ لیکن میں نہیں ہوں، افسوس میں نہیں ہوں۔ پھوپھی اماں بلائیں لے رہی ہیں، بہت خیزاں دعائیں دے رہی ہیں، ٹھکانہ کیا ہے بہنوں کی خوشی کا، جو مانگیں وہ جو چاہیں لے رہی ہیں، مناتا ہے خوشی کنبہ ہمارا، لیکن میں نہیں ہوں۔ علی اصغر کو شہبالا بنا کر بٹھایا ماں نے اکبر کے برابر، ہتھیلی پر رکھی مہندی ذرا سی، کھڑے ہیں پاس عباس دلاور، اچانک مجھ کو عابد نے پکارا، لیکن میں نہیں ہوں، اور مہک سحرے کی یہ بتلا رہی ہے، سواری سیدہ کی آ رہی ہے، نجف سے مرتضیٰ آئے ہوئے ہیں، ہوا تعظیم کرنے جا رہی ہے، آنچل مل کے سب بہنوں نے ڈالا، لیکن میں نہیں ہوں۔ ارے ابھی تو خواب تھا کتنا سہانا، جن ہاتھوں میں دیکھا میں نے کنگنا، وہ سینے کا لہو روکے ہوئے تھے، کہاں کی رسم شادی کیسا سہرا، سبھی دیتے ہیں بابا کو دلاسا، لیکن میں نہیں ہوں۔ اچانک خواب ٹوٹا روئی سغرا،
گھر میں ہر طرف چھایا اندھیرا، تھا لاشوں سے بھرا گنج شہیداں، علی اکبر کے سینے میں تھا نیزہ، میرے بابا تمہیں دینے کو پرسا، لیکن میں نہیں ہوں، افسوس میں نہیں۔ اللہ محمد ماشاءاللہ، بہت پیارا کلام، مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ آپ کے پاس 10 منٹس ہیں، کچھ اور ہدیہ کرنا چاہیں گے؟ بسم اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ حسین ابن علی کا قیام نیزے پر، حسین ابن علی کا قیام نیزے پر، کٹے گلے سے ہے کرتا، کٹے گلے سے ہے کرتا کلام نیزے پر، حسین ابن علی کا قیام نیزے پر، اور قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے سناتا ہے، قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے یہ سناتا ہے، خدا کی باتیں بتائیں، خدا کی باتیں بتائیں، تمام نیزے پر، حسین ابن علی کا قیام نیزے پر، اور توحید کو ہے بچایا، لوٹا کے گھر اپنا، توحید کو ہے بچایا، لٹا کے گھر اپنا، خدا کا آیا ہے اس کو، خدا کا آیا ہے اس کو،
پر حسین ابن علی کا قیام نیز پر اور سر حسین لہو سر حسین لہو رویا دیکھ کر منظر ردائے زینب خیر ردائے زینب خیر انام میز پر حسین ابن علی کا قیام نیز پر اور فضل حسین کے ماتم کی دیرا ہے صدا فضل حسین کے ماتم کی دیرا ہے صدا چڑھا دے دنیا حسینی چڑھا دے دنیا حسینی غلام نیز پر حسین ابن علی کا قیام نیز پر کٹ گلے سے ہے کرتا کٹ گلے سے ہے کرتا کلام نیز پر حسین ابن علی کا قیام نیز پر صلی اللہ محمد وآل محمد وعجل فرجہم، اور آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ 5 منٹس ہیں، اگر کچھ اور ہدیہ کرنا چاہیں آپ تو 4 منٹس بلکہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اکبر جوان ابھی تیرے مرنے اپنے لہو میں سورنے کے دن نہ تھے، اکبر جوان بھی تیرے مرنے کے دن نہ تھے، اور رکا نہیں ہے سینے سے
جو خون ہے رواں اللہ اے لال یہ بتا دو کہ کس جال کی سنا ارے اپنی ریاستوں کا خزینہ تو دیکھ لوں اکبر ہٹا ہاتھ میں سینہ تو دیکھ اپنے لوگوں میں آپ سورنے کے دن تھے اکبر جوان بھی تیرے مرنے کے دن تھے اور تم کیا گرے مقتل میں اٹھ نہ سکا حسین تم کو سنا لگی ہے اور زخمی ہوا حسین آنکھیں جو تم چوراتے ہو دل چھوڑتے ہیں تم ہچکیاں جو لیتے ہو دم توڑتے اپنے لہو میں آپ سورنے کے دن تھے اکبر جوان بھی تیرے مرنے کے دن تھے اور قاصد کھڑا پہلو میں اے لال دیکھ لو صغرا دعائیں دیتی آمین تو کہو رکھتا خط کو لاش پہ دل بر جواب دو صغرا سلام کہتی ہے اکبر جواب دو اپنے لہو میں آپ سورنے کے دن تھے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے جب جب موقع ملا دعوت پیش کرنے کا شرف حاصل کروں گا مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے یہ تھے جناب امید رضا صاحب ملتان سے مولا پر رحمت برکت نازل فرمائے اپنے وقت امام کو یاد کریں ان کے ظہور کی دعا اللہم عجل ولیک الفرج Hassan